السلام علیکم فرینڈز، سب کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے۔ آج ایف آئی آر کی جانب سے میں ایک اور ویڈیو آپ اپنے بھائیوں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ آج کل جو ہے نا 90% لوگوں کو ایک ہی مسئلہ آ رہا ہے کہ بھائی ہم گیئر آئل چینج کرواتے ہیں تو ہمارے جو ہے نا گاڑی کا گیئر خراب ہو جاتا ہے، کون سا چینج کروائیں، یا ہمیں کیسے پتہ لگے گا کہ کون سا آئل چینج کرنا ہے، یا کچھ بھی اس میں اے ٹی ایف اس کو کہتے ہیں آٹومیٹک ٹرانسمیشن فلوڈ، ٹھیک ہے نا، یہ جو گیئر ہے پڑا ہے اس کو آٹومیٹک ٹرانسمیشن فلوڈ اس کا کہتے ہیں، جو گیئر آئل جسے بولتے ہیں نارملی زبان میں۔ تو بھائی اس کا جو ہے نا سب سے پہلے تو میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس کا چیک کہاں کرتے ہیں، کہ بھائی اس کے جو ہے نا کہاں سے پتہ لگے کون سا آئل ڈلے گا اور کون سا نہیں ڈلے گا، اور اس کو کیسے چینج کرتے ہیں اور کیسے نہیں چینج کرتے، ٹھیک ہے نا، اور اس کا کیا ٹائم پیریڈ ہوتا ہے وہ بھی آپ کو میں بتا دوں گا۔ تو اگر آپ نے میری جو ہے نا ویڈیو دیکھیں، آپ اگر ان کو لائک نہیں کیا تو آپ ان کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، لائکس کمنٹس کریں، اور اگر آپ کو کوئی مسئلہ ہے تو آپ مجھے جو ہے نا کمنٹس کر کے بتائیں، میں آپ کا مسئلہ جو ہے نا فکس کر دوں گا، گاڑی کا جو بھی ہوگا انشاءاللہ اسی طرح ویڈیو میں بناتا رہوں گا۔ اور اب چلتے ہیں آپ جو ہے نا اس ویڈیو کے جو ہے نا سیگمنٹ پہ، کہ اس کو دیکھتے ہیں کہ یہ کس طرح چینج کرنا ہے اور اس کے اوپر ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ اس کے اوپر کون سا آئل مطلب مینشن کیا ہوا ہے، یا کون سا ڈلنے والا ہے، یا کتنا ڈلتا ہے، کیسے ڈلتا ہے، اور کس طرح ہم اپنے گیئر کو سیف کر سکتے ہیں۔ آئے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ بھائی یہ اس کی ہے ڈپسٹک، جس سے ہم جو ہے نا آئل چیک کرتے ہیں کہ یہ آئل کون سا اس میں ڈلتا ہے کون سا نہیں ڈلتا۔ میں آپ کو بتا دیتا ہوں اس میں آئل کون سا ڈلتا ہے۔ یہ بھائی اس پہ آپ دیکھیں کہ جو ہے نا یہ ایک تو لکھا ہوا ہے اس کی ڈپسٹک پہ، جو میں نے آپ کو باہر نکالتے ہوئے دکھایا کہ یہ اس کی ڈپسٹک ہے، اس سے آپ آئل چیک کر سکتے ہیں کہ کون سا آئل اس میں ڈلتا ہے اور اس کا کیا طریقہ کار ہے۔ یہ دیکھیں گے آپ، یہاں پہ یہ ڈبلیو ایس لکھا ہوا ہے، یہاں پہ یہ دیکھیں یہ ڈبلیو ایس لکھا ہوا ہے، اس کا مطلب ہے ورلڈ سٹینڈرڈ، مطلب ہے اس میں ڈبلیو ایس آئل ڈلتا ہے، اور اگر اس کے اندر یہ جی ایل آئی 1.3 ہوئے گی تو اس کے اندر جو ہے نا وہ ڈلے گا T4 ڈلے گا، اگر اس کے اوپر لکھا ہوئے گا CVT تو CVT والی جو ہوتی ہے نا اس کے ڈپسٹک نہیں ہوتی، جیسے گرینڈے ہوگی 1.8، کچھ ماڈل ہیں جن کے ڈپسٹک نہیں ہوتی، ان کے نیچے چیک نیٹ پہ لکھا ہوا ہوتا ہے جہاں سے آپ آئل ڈال رہے ہوتے ہیں نا گیئر آئل، اس کے اوپر مینشن کیا ہوتا ہے CVT، اس کے اوپر لکھا ہوئے گا، جو بھی ہوئے گا یا ڈپسٹک پہ لکھا ہوئے گا یہ چیز، یا جو ہے نا اس کے نٹ پہ لکھا ہوئے گا، چیک نٹ والی جگہ، چیمبر والی جگہ پہ لکھا ہوئے گا، یا اس کے جو ہے نا چیک نٹ والی جگہ پہ لکھا، یا اس کے ڈپسٹک پہ لکھا ہوئے گا، ان تین کے علاوہ کہیں اور نہیں لکھا ہوتا، ان کے علاوہ کہیں اور جگہ بھی نہیں بنی ہوتی۔ اور آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس کے اوپر کول اور ہاٹ لکھا ہوا آ رہا ہے۔ بھائی سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھیں گے جو اس میں سے آئل نکلے گا، جتنا 3 نکلتا ہے 4 نکلتا ہے، اس میں 4 ڈلتا ہے، یہ 3.5 ڈلتا ہے، اس طرح ہی ڈلتا ہے، ان سے کم نہیں ڈلتا۔ 2 لیٹر 1 لیٹر والی اس میں کہانی نہیں ہے، ایسی کوئی سٹوری نہیں ہے کہ 1 لیٹر 2 لیٹر ڈلے، ٹھیک ہے۔ اور جو ہے نا اس میں 4 لیٹر والے پیک ہوتا ہے، یہ 1-1 لیٹر والی پیکنگ آتی ہے ان میں گیئر آئل میں۔ اور دوسری بات جو ہے نا اس پہ لکھا ہوا ہے، ایک جگہ پہ لکھا ہوا ہے کول، ایک جگہ پہ لکھا ہوا ہے ہاٹ، جب آپ نے آئل اس میں ڈال دینا ہے تو بھائی آپ نے اس کو اس ٹائم تک گیئر شفٹ نہیں کرنے جب تک یہ گاڑی کا پنکھا نہ چل جائے، جب تک اس کا فین آن ہو کے بند نہ ہو جائے، تب تک آپ نے اس کو گیئر شفٹ نہیں کروانے یہ، ورنہ اگر آپ شفٹ کروائیں گے تو اس کا گیئر خراب ہونے کے 90% چانس ہوتے ہیں، 10% نہیں ہوتے، کہ بھائی نہیں بھی ہوتے، بعض غلط ماڈل کے زیادہ تر خراب ہو جاتے ہیں آپ ٹھنڈی گاڑی پہ جب گیئر شفٹ کرتے ہیں۔ ہاں جب آپ ٹھنڈی گاڑی پہ آئل چیک کریں گے گیئر آئل تو یہ کول لیول پہ ہوئے گا، ٹھیک ہے، جب آپ گرم فین چلنے کے بعد بند ہوگا تو یہ ہاٹ لیول پہ آئے گا، یہاں لکھا ہاٹ پہ آئل آئے گا، اس کا مطلب ہے کہ آئل ٹھیک ہے بڑا، ٹھیک ہے۔ اس میں ڈبلیو ایس ڈلے گا، اس پہ انہوں نے مینشن کیا ہوا ہے کہ یہ ڈبلیو ایس لکھا ہوا ہے ورلڈ اسٹینڈرڈ، اگر اس پہ T4 لکھا ہے ٹائپ T4 تو اس میں T4 ڈالیں گے، ڈبلیو ایس لکھا ہوا ہے تو ڈبلیو ایس ڈالیں گے، CVT ہے تو اس میں CVT ڈلے گا، ٹھیک ہے بھائی۔ کول گاڑی ٹھنڈی پہ چیک کریں گے تو کول پہ ہوگا، جب ہاٹ پہ چیک کریں گے تو اس کا ہاٹ پہ گیئر آئل ہوگا،
और आपने जब तक इसका पंखा नहीं चल के बंद हो जाता तब तक आपने गियर शिफ्ट नहीं करवाने। इसको जो है ना आपने पी पे ले आना है, फिर आर पे थोड़ी देर होल्ड करना है, फिर एन पे 10 सेकंड होल्ड करना है, फिर डी पे 10 सेकंड होल्ड करना है, फिर D3 पे 10 सेकंड होल्ड करना है, फिर 2 पे 10 सेकंड, फिर L पे। फिर इसी तरह आपने वापसी जब रिवर्स जाना है तो आपने ऐसे 10-10 सेकंड का वक्फा दे देना है। गाड़ी गर्म हो जाए, गर्म हॉट टेम्परेचर हो जाए इसका बिल्कुल ठीक है, पंखा चल के बंद हो, तब आपने गियर शिफ्ट करने, अदरवाइज आपने गियर शिफ्ट नहीं करने, ठीक है ना। और आपने गियर शिफ्ट करवाने के बाद फिर आपने गाड़ी का जब पंखा चल के बंद हो जाए फिर आपने इसका गियर ऑयल लेवल चेक करना है। गाड़ी स्टार्ट पे चेक करना है, बंद पे नहीं चेक करना, गाड़ी स्टार्ट पे चेक करना है, गियर ऑयल डिपस्टिक निकाल के चेक कर लेना है। उसके बाद आपने फिर ड्राइव करनी है, फिर आप गियर, पहले जब आप ड्राइव करेंगे तो आप स्लो स्लो गाड़ी चलाएंगे, 5-10 मिनट स्लो, ताकि सोलेनोइड इसके फुल हो जाएं, उसमें ऑयल आ जाए, फिर ही आप ड्राइव जैसे मर्जी करें, लेकिन गाड़ी गर्म हो जाए, पंखा चल जाए, उसके बाद आपने गियर स्लो स्लो शिफ्ट करवाने हैं। गियर शिफ्ट करवाने के बाद आपने जो है ना ड्राइव करनी है, और जो डिपस्टिक पे लिखा होगा आपने वो ऑयल डालना है, उसी कंपनी का डालना है, ना कि कोई और कंपनी है कि मुख्तलिफ डाल देते हैं लोग, उस कंपनी से हट के सस्ता देख के डाल देते हैं, उसके बाद गियर फारिग हो जाता है। जो इस पे मेंशन किया गया, इस पर WS लिखा हुआ है, कईयों के ऊपर T4 लिखा हुआ होता है, कईयों के ऊपर मुख्तलिफ, किसी का CVT होता है, तो आपने ये ख्याल करने के जो डिपस्टिक पे मेंशन हो या चेक नट पे मेंशन हो तो आपने वही डालना, अदरवाइज के अलावा कोई नहीं डालना। मैंने आपको तरीका बता दिया है कि गर्म गाड़ी पे आपने गर्म गाड़ी हो जाए, फैन चल जाए, उसके बाद ही आपने गियर शिफ्ट करवाना, अगर अदरवाइज कोई मैकेनिक ऐसे करे तो उसको मना कर देना, ठीक है ना, उसको अपनी मर्जी। आपको इसलिए बताने का मकसद ये है, अवेयरनेस देने का मकसद ये है, आपको पता हो आपकी गाड़ी का गियर बच जाए, सेफ रह जाए, ताकि आपको कोई इशू ना हो, आपका गियर ठीक रहे, और ये हर 50,000-60,000 के बाद चेंज होता है, ठीक है भाई। अगर आपको कोई मसला हो आप मुझे कमेंट्स करें, इंशाल्लाह मैं आपको जो है ना सपोर्ट करूँगा, आपको मसला बताऊँगा। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, और इंशाल्लाह अगली वीडियो पे मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।